ترجمة
جبردستی پیلانا ہے ادم نہیں کھٹتا ہے کٹھا یاد ہونا جبردستی نہیں ہوا ہاں ہاں میں سو کھٹ پتا ہے پار میں پار میں اج کے ہم نے انا والا پا گیا تھا یوں نو نے مالا نو رد ایک ہاتھ جيس अरे झोका में मां झुकना रही हो ले सो अच्छा हम नहीं खत्म हो जाए जरा नहीं नहीं